ألم يجعل قيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كأسف مأكول صدق الله العظيم سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ دن چکو سا اللہ نبی سبحان اللہ کیا بات ہے کیا بات ہے کسی غیر سے کیوں مانگوں اللہ اللہ کسی غیر سے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس در پہ کیا کمی ہے کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ مصطفیٰ کا نبی ہے جو ہے وارثان جنت وہی میرے پیشوا ہے کیا بات ہے کیا بات ہے رضی اللہ تعالیٰ سبحان اللہ جو ہے وارثان جنت وہی میرے پیشوا ہے مشکل میں میری ہر دم مشکل میں میری ہر دم مشکل کشا علی ہے کیا بات ہے رضی اللہ تعالیٰ سبحان اللہ میں گدا ہوں مصطفیٰ کا میرا آسرا نبی ہے کیا بات ہے سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ سب نور تیرے دم سے تیرا نور ہے خدا سے اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ سب نور تیرے دم سے تیرا نور ہے خدا سے شمس و قمر میں تیرے شمس و قمر میں تیرے چہرے کیا بات اللہم آمین اللہ